But don't look in the mirror. اب یہاں سے اتر جاؤ اتر جاؤ یہاں سے پیچھے سے وہ مارے گا یہاں سے وہ اتر جاؤ یہاں سے اترو ادھر بھی بندے ادھر بھی بندے اس کے اوپر لی طرف ایک پتھر ہو رہا ہے پتھر کے پاس آ رہا ہے آؤ نہ پتھر لے اس کے پاس آ رہا ہے کدھر ہے Wow.